چندولیار سے بریکنگ نیوز ہے کہ ڈومیسٹک صارف کی آڑ میں گیس پر کمرشل پیٹرول پمپ چلایا جا رہا تھا۔ گیس کمپنی کے سی جی او حیدرآباد انصاف علی دستی اور سب ڈویژنل سوئی صدرن گیس کمپنی چندولیار مزمل حسین لگاری کے ہمراہ عطا پیٹرول پمپ کا گیس کنیکشن بند کر کے سیل کر دیا۔ یہ کیا ہے تو کمپنی کنیکشن دیتی ہے ڈومیسٹک، ڈومیسٹک مینس گھر کا، گھر کے لیے اس کو گیس جلدی چاہیے، اور وہ کیا کرتے ہیں پھر اسی گھر والے کنیکشن سے کیس پاس کرا کے پھر گھر وہاں ہوتا نہیں ہے، کوئی بھی کمرشل چیز ایسی ہوتی ہے جو مارکیٹ میں سپلائی کرتے ہیں اس پہ چلاتے ہیں۔ ابھی ہم یہ آیا اس کا ڈومیسٹک کنیکشن ہے، یہ جو ہے عطا پمپ کے نام سے پیٹرول پمپ چل رہا ہے اس کا، جس پہ ابھی ہم آئے دیکھے پیٹرول پمپ پہ پاور جنریشن، جب بھی اس کی لائٹ چلی جاتی ہے تو وہ جو ہیں وہاں اسی یہی گیس کے میٹر پہ جنریٹر لگا کے پاور جنریشن کر کے اپنے پمپ کو بجلی سپلائی کرتا ہے، جہاں جہاں 12 گھنٹے جاتی ہے 8 گھنٹے جاتی ہے پھر، اور پھر وہ کیا ہے تو اس کے ریگولیٹر سے 4 پاؤنڈ پریشر ہمیں ملا ہے۔ ویسے ڈومیسٹک میں پریشر اتنا ہوتا ہی نہیں ہے، 0.25 ہوتا ہے، یہاں 4.5 پی ایس آئی ملا ہے، یہ الیگل ہے اور اس کا 71,000 بل۔ میٹر ہے یہ، ڈومیسٹک میٹر ہے اور یہ ایک ڈومیسٹک گھر کے لیے، اب یہ اس سے جو ہے نا چولہا بھی جلا رہے ہیں اور وہ بڑا 4.5 KV کا تقریباً یہ جنریٹر چلا رہا ہے، اور یہ الوئی نہیں ہے اس کنیکشن پہ، اس کی نہ کیپیسٹی ہے۔ اب یہ جو یہ چلاتا ہے تو آپ کا ہی گاؤں ہے، آپ کے جو ہے نا یہ ٹیل اینڈ میں جو بھی کسٹمر ہے وہ سفر کرتے ہیں، لو پریشر کی ہمارے پاس کمپلینس آتی ہے، اس لیے ہم اس کو جو ہے نا ابھی، ایک تو دوسری بات یہ ڈیفالٹر بھی ہے، سپٹمبر سے کے بعد اس نے بل پیڈ نہیں کیا، یہ جو ہے نا 70,000 سے زائد کا یہ ڈیفالٹر ہے، اس کی وجہ سے اس کا اب ہم نے کنیکشن کاٹ لیا اور اس کی جو ہے نا لائن بھی ہم نے ویلڈ کر دی۔ اب اس کا میٹر ہے، اس کی ہم نے اپنا اسی کو خود کو ریڈنگ دکھائی، تم خود ریڈنگ دیکھو، ریڈنگ دکھائی، اب اس کو جو ہے نا یہ اس سے ٹی ایم لیں گے، اسی ٹی ایم میں خود آئے گا، وہاں آ کے یہ میٹر پروف کرائے گا، اسٹامپ پیپر لکھ کے دے گا کہ چولہے کے بغیر ہم کچھ نہیں چلائیں گے، کوئی جنریٹر نہیں چلائیں گے، صرف ایک چولہا چلے گا۔ اس کے بعد جو اس کا میٹر اگر ٹیمپ پر نہیں نکلتا تو یہ جو ہے نا اس پہ پیمنٹ کرے گا اور اس کا دوبارہ کھلے گا، اگر ٹیمپ پر نکلتا ہے تو پھر کمپنی جو پلنٹی بھرے گی وہ اس کو بھرنی ہوگی۔